बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आरिफ हमीद भट्टी, आम शहरी, और आप देख रहे हैं आरिफ हमीद भट्टी यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सियासत पर गुफ्तगू होती रहती है, इंटरनेशनल सियासत भी होती है। कोरोना से लेके दो मुल्कों की जंगों के दरमियान ये सारी गुफ्तगू होती रहती है। पाकिस्तान की सियासत पर भी आपको आगाह करते रहते हैं। कल भी एक आशिक रसूल नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के आशिक रसूल इलामा खादम हुसैन रिजवी साहब इंतकाल कर गए, तो उस सिलसिले में आपसे कुछ गोशगुजार बातें की। आज भी इसी सिलसिले में कुछ मजीद गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, एक तरफ तो पीडीएम करोड़ों अरबों रुपए लगा के अपोजिशन की जमातें हुकूमत को गिराने के लिए पूरा जोर लगा रही हैं, जलसे जुलूस कर रही हैं, कोरोना का खौफ दिलाती हैं, लेकिन लात पैसे लगा रही हैं। और लेकिन इतने बंदे नहीं आ पाते जितने आने चाहिए। जितनी देर खुसूसन पीपल्स पार्टी और नून लीग 30-30 साल इक़्तिदार में रहे। दूसरी तरफ हुकूमत सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके अरबों रुपए लगा रहा है, और ताकि अपोजिशन की हुकूमत नाकाम हो जाए, इनके जलसे ना हो। आपने भी जलसे करने की कोशिश की, इमरान खान साहब, वजीर आजम साहब ने। बदकिस्मती है नाज़रीन, हुकूमत हो या अपोजिशन, हर सियासतदान चाहता है कि सहाफत जिस तरह उसकी जमात का रहनुमा या वर्कर है वो बन जाए। तो ये सहाफत का जनाजा होता है जब सहाफी किसी एक जमात की तरफ झुक जाता है। सहाफी गैर जानिबदार होना चाहिए। हकायक चाहे किसी के हक में हो या फेवर पे तहकीक करके आप तक पहुंचाना। इन सारी गुफ्तगू का मतलब ये क्या है कि एक तरफ हुकूमत के पास वसाइल अरबों खरबों के, फैसलाबाद जलसा किया मोहतरम इमरान खान साहब ने, पीडीएम, और कल एक आशिक रसूल चले गए, और कल उनका जनाजा है इलामा खादम हुसैन रिजवी साहब का। और मैं चैलेंज कर रहा हूं, ना वो किसी को घर से बुलाएंगे, ना करोड़ों रुपया लगाएंगे, ना अरबों रुपया लगाएंगे, ना हुकूमती वसाइल इस्तेमाल करेंगे, ना आईजी-सीएम को लगाएंगे, ना लोगों को घर से लाने ले जाने की देंगे, और ना हुकूमत की तरह अपोजिशन पर पर्चे कराएंगे। लेकिन जो लोग, जो लीडर, जो रहनुमा लोगों के दिलों में रहता है, दिलों में रहता है, लोग उसके लिए हर दीवार गिरा के पूछते हैं, हर रास्ता तोड़ देते हैं, पानी को चीर देते हैं, पहाड़ों को अबूर करके पहुंचते हैं। सुबह बरोजे हफ्ता दोपहर को उनका जनाजा है मीनार पाकिस्तान। एक तरफ आपने अपोजिशन के जलसे जुलूस देखे होंगे, सियासी हक है उनका, सियासत में मैं ये नहीं करा गलत कर रहा। हुकूमतों को भी देखे होंगे। हुकूमत कोरोना से डराने के लिए अपोजिशन को कर रही है और खुद जलसे करती जा रही है। सरकारी वसाइल का बेदरेक इस्तेमाल। बदकिस्मती ये हुकूमत अपोजिशन कहते हैं, जो सहाफी इनकी मर्जी के ना बोले उसके खिलाफ हो जाते हैं, जो इनके साथ हो उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं। खैर, ये इनकी मर्जी, लेकिन सहाफी आपका नुमाइंदा होता है। उसे बगैर किसी जमात सियासी वस्तगी के, जिन्हें सियासत का शौक है, उस ऐसे उन सहाफियों को चाहिए वो सहाफत छोड़ के उन जमातों में चले गए, उनके नारे लगाएं, दफ्तर खोल लें, उनके लिए जीएम रहे। लेकिन सहाफी अवाम का नुमाइंदा बगैर और सो लालच के। अब आपको सारी गुफ्तगू बात करने का मतलब था, हाफिज कुरान थे, 55 साल की उम्र में इंतकाल करके। उन्हें कुछ धमकियां भी मिलती थी, खुसूसन फैजाबाद धमके के बाद, धरने के बाद। उन्होंने आपकी साथ के लिए बहुत सारे काम किए, बहुत ज्यादा एफर्ट्स किए। आप शेखुल हदीस भी थे, आपने 1 लाख से ज्यादा हदीस आपके हिफ्ज थी, सनत याफ्ता थे। ये बहुत कम लोग होते हैं, हाफिज कुरान भी हो और हदीस मुबारक 1 लाख से ज्यादा के हाफिज भी हो। एक हादसे में जख्मी हो गए, व्हील चेयर पर आ गए, तरीके लब्बैक बनाई, अरबी जबान, फारसी जबान, उर्दू जबान पर मुकम्मल अबूर, इलामा इकबाल पर मुकम्मल अबूर। अब मैं आपको असल की तरफ ला रहा हूं। नाज़रीन, कल उनका जनाजा देखिएगा, ना हुकूमती वसाइल इस्तेमाल होंगे, ना अपोजिशन बसें देगी, पैसे देगी, लाखों करोड़ों रुपए खर्च करेगी। लेकिन सच्चे आशिक रसूल के चाहने वाले कल अगर लाखों में ना हुए तो आप मुझे कहिएगा।
یہ ہر دیوار توڑ کے پہنچ کے کرونا کی فکر سے آزاد ہو کر پہنچیں گے. حکومت کو کہو انہیں ڈرائے کہ کرونا ہے، نہ آئے، آئیں گے. یہ ہوتا ہے جب آپ دلوں میں گھر کرتے ہیں نا. خصوصاً عاشق رسول ہم سب مسلمان ہیں، اور ایک مسلمان جس نے کبھی کوئی شاید اچھا کام بھی نہ کیا ہو، گناہ گار بھی ہو، لیکن آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا نام آئے تو وہ مرنے اور مارنے پر آ جاتا ہے، اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے، اربوں خربوں روپے. لیکن اگر مسلمان ہو تو بتانے کا مطلب تھا حکومت اور اپوزیشن. عمران خان نے بھی 2014 میں اربوں روپے لگا کے چلائے، لیکن صبح کرسیاں خالی ہوتی تھی. حکومت کا بھی، اپوزیشن موجودہ پی ٹی ایم کا بھی یہی حال ہے. لیکن کل ان کا جنازہ دیکھیے گا، ہر طرف سر ہی سر ہوگا، انسانوں کا سمندر ہوگا ایک آج کے رسول کا جنازہ دیکھنے کے لیے. پاکستان بھر سے لوگ آ رہے ہیں، دنیا بھر سے لوگ آ رہے ہیں. جنازہ دراصل وہ کل انتقال کر گئے، کل آج جنازہ تھا، لیکن لاتعداد لوگوں نے پورے پاکستان کے کونے کونے سے فون کر کے کہا کہ آج کے رسول جا رہا ہے. خادمی رضوی صاحب سے ان سے لوگوں کو علامہ خادم رضوی صاحب اعتراض ہو، لیکن ہم نے ان کے جنازے میں شریک ہونا ہے. لوگوں نے ڈرایا کرونا ہے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. انہوں نے کہا نہیں، ہم نے پہنچنا ہے. تو جو دلوں میں راج کرتے ہیں، جو سچ کے لیے چلتے ہیں، جو کسی مقصد کے لیے چلتے ہیں، جو ذاتی لالچ مفاد اور اربوں خربوں میں بنانے کے لیے نہیں چلتے، ان کے لیے لوگ بے لوث باہر آتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ٹرانسپورٹ، پیسے، روٹی کھانے دینے کی لالچ، جیل قید سے ڈرانے کی ضرورت نہیں ہوتی. پی ڈی ایم کا جلسہ بھی دیکھ لیجیے گا جو ہو رہا ہے 22 نومبر کو پشاور میں، لاہور یا ملتان کا بھی دیکھ لیجیے گا، ماضی میں موجودہ حکومت کے بھی دیکھ لیجیے گا، کل یہ بھی دیکھیے گا، عابد قادری کا بھی جنازہ دیکھیے گا. یہ ہوتا ہے دلوں میں رہنے والے، رب سے محبت کرنے والے، رب کے بندوں سے پیار کرتے ہیں. ناظرین، اگر یہ گفتگو پسند آئے، میں نے آپ کو بتا دیا کہ علامہ خادم حسین رضوی جو قرآن پاک کے حافظ تھے، حدیث پر عبور تھا، جو عشق محمد کا نام، عاشق رسول کا جب نام آتا تھا تو آپ جوش خطابت میں ان کو کسی نے کہا سر آپ کی زندگی کو خطرہ ہے، انہوں نے کہا میں نے اس دنیا میں رہ کے کیا کرنا ہے، میں جاؤں گا نبی کے پاؤں میں جا کے کہوں گا کہ میں نے تیرے عشق میں رہا تھا. انہوں نے بڑی ایفرٹس کی، بہت کوششیں کی، دمکایا گیا، ان کو ڈرایا گیا کہ یہ نہ بولے، فلاں کے خلاف نہ بولیں، فلاں کے حق میں بولیں. کچھ لوگوں پہ ان کو اعتراض جائز ہے، لیکن میں حیران ہوں کہ آج سینکڑوں لوگوں نے مجھے فون کر کے پوچھا کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا جنازہ کہاں ہے. خدشہ کہا جاتا ہے کہ مینار پاکستان کم پڑ جائے گا کل، ہر طرف سر ہی سر ہوں گے. کیا سیاستدان ایسے ہیں؟ کیونکہ سیاستدانوں کے لیے لوگ اس لیے باہر نہیں آتے، اس لیے کیونکہ وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے سیاست کر رہے ہوتے ہیں، اقتدار کے حصول کے لیے کرتے ہیں. جیسے ہی اقتدار میں آتے ہیں، عوام کا نام لیتے ہیں اور ارب خرب پتی بن جاتے ہیں، جس کے لیے پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپ کے سامنے ہے. ان میں کچھ ایماندار لوگ بھی ہوں گے، لیکن موجودہ حکومت میں بھی کرپشن کے جھنڈے گاڑ دیے گئے ہیں، اور اس کرپشن کے جو قصے آئیں گے ماضی کو بھلا دیں گے. لیکن دیکھیں، جس آدمی نے محلات نہیں بنائے، باہر پراپرٹیاں نہیں بنائی، کبھی سیاسی اقتدار میں نہیں رہا، کبھی وزیر اعظم صدر نہیں رہا، کبھی وزیر نہیں رہا، لیکن لوگ دیوانوں کی طرح کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ان کا جنازہ آج جمعۃ المبارک 3 بجے تھا. ان کو لوگوں نے دباؤ ڈال کے کہا کہ ہم نے ان کی آخری جنازے میں ضرور شریک ہونا، لہذا کل دوپہر ان کا جنازہ ہوگا. پورا میڈیا آپ کو پورا دکھائے یا شاید نہ دکھائے، لیکن ہر آنکھ وہ جنازہ دیکھے گی. اور اس سے بڑا اجتماع شاید لاہور میں نہ ہوا ہو، یہ میری رائے ہے، لیکن بہرحال اس کا کل مجھے انتظار کرنا ہوگا. کاش ہمارے سیاستدان اپنے ذاتی مفاد کی بجائے، اپنے بچوں اور اپنے خاندان، اپنے رشتہ داروں کو بلانے کی بجائے، اور موجودہ حکمران میں ان سلیکٹڈ، نو ملود اور مفاد پرستوں کی بجائے عوام سے محبت کرنا سیکھے، اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنا سیکھے، اللہ کی مخلوق کے لیے ان کے حقوق پورے کرے،
ان کو ان کے گھر تک ان کے حقوق پہنچائیں، تعلیم، صحت، پانی، روزگار، انصاف. تو انہیں بھی لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے نہ سرکاری وسائل استعمال کرنا پڑے، نہ جھوٹے پرچے کروانا پڑے، نہ اپوزیشن میں ہو تو لالچ دے کے ٹرانسپورٹ، پیسہ، روٹی کھانا اور کروڑوں ارب روپے نہ لگانا پڑے. لیکن اس کے لیے بے لوث ہونا پڑتا ہے. اس کے لیے انسانیت کا، خدمت کا جذبہ ہونا ضروری ہے، سچ بولنا ضروری ہے. اپنے مفاد کی بجائے عوام کے مفاد کو خدمت سمجھے. انسان بیسیکلی آیا ہی دنیا میں انسانی خدمت کے لیے ہے. ناظرین، عارف حمید بھٹی کی گفتگو یہ پسند آئے تو اسے چینل عارف حمید بھٹی کو سبسکرائب کریں. اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیں، لوگوں کی خوشیوں کا باعث بنیں. پاکستان زندہ باد.